صوبائی حکومت خیبر پختونخوا کے ٹیکنیکل بورڈ میں آئے روز مسائل دیکھنے کو مل رہے ہیں. گورنمنٹ ٹیکنیکل اینڈ ووکیشنل سینٹر چار سدہ کے طالبات نے چار سدہ پریس کلب کے سامنے صوبائی حکومت کے خلاف احتجاج کیا. مظاہرین کا کہنا تھا کہ ہم نے داخلہ بورڈ آف ٹیکنیکل ایجوکیشن میں لیا جبکہ حکومت نے ہمارے امتحانات ٹریڈ ٹیسٹنگ بورڈ کو دیے. طالبات نے ٹریڈ ٹیسٹنگ بورڈ کے سرٹیفکیٹس لینے سے انکار کرتے ہوئے کہا کہ ہم صرف پی ٹی ای کا ڈپلوما لیں گے, نہ ملا تو احتجاج کا سلسلہ جاری رہے گا.